نوجوانوں کے لیے وضاحت کرتا ہوں، اگر تمہارے جسم کے بیچ حصے میں کوئی چھری لگ گئی اور میں چھری کو پکڑے تو پورا ہاتھ کانپتا ہے، پورا ہاتھ کانپتا ہے، سمجھ رہے ہیں نا؟ تو اب بچی کی ابھی بیچو بیچ ہے، بچی کی ابھی بیچو بیچ حسین نے انگلیاں بے بس کی، حسین کی انگلی ہلتے ہی علی اکبر کا بدن کانپنے لگا، علی اکبر کا بدن کانپنے لگا، حسین نے انگلیاں ہٹا دی، اپنے نانا کو دیکھا، اپنے بابا کو دیکھا، اپنی ماں کو دیکھا، ماں کو کسان میں دیکھا، رسول نے اپنا